सुबह के ठीक 10 बजे का वक्त था। कराची के एक बड़े बैंक में एक ज़ईफ़ुल उम्र शख्स दाखिल हुए। उनके जिस्म पर सादा से पुराने कपड़े थे और हाथ में पुराना सा लिफाफा। जैसे ही वो बुजुर्ग बैंक के अंदर आते हैं, वहाँ मौजूद सब गाहक और बैंक के मुलाजमीन अजीब निगाहों से देखने लगते हैं। उन बुजुर्ग का नाम हाजी अब्दुल गफूर था। हाजी साहिब आहिस्ता आहिस्ता काउंटर की तरफ बढ़े, जहाँ ग्राहकों की मदद के लिए एक खातून बैठी हुई थी। उस खातून का नाम सोबिया था। हाजी साहब अब्दुल गफूर नहायत नरमी से सोबिया से मुखातिब हुए और बोले, बेटी, मेरे अकाउंट में कुछ मसला आ रहा है, समझ नहीं आ रहा कि क्यों सही नहीं चल रहा। ये कहकर उन्होंने लिफाफा उसकी तरफ बढ़ाया, लेकिन सोबिया ने कहा कि मुझे तो लगता है कि आपका अकाउंट इस बैंक में नहीं है। हाजी साहब बड़ी सादगी से बोले, बेटी, ज़रा देख तो लो, शायद मेरा अकाउंट यहीं पर हो। उस पर सोबिया ने लिफाफा लेते हुए कहा, बाबा जी, इसमें थोड़ा वक्त लगेगा, आपको कुछ देर इंतज़ार करना होगा। ये कहकर वह दूसरे ग्राहकों का काम करने लगी और हाजी साहब वहीं खड़े इंतज़ार करने लगे। काफ़ी देर बाद उन्होंने दोबारा कहा, बेटी, बेटी, अगर तुम मसरूफ़ हो तो किसी और को बोल दो। ये सुनकर सोबिया ने बेजारी से मैनेजर को कैबिन का नंबर मिलाया और फ़ोन पर इत्तला दी, सर एक बुजुर्ग आपसे मिलना चाहते हैं, क्या मैं उन्हें अंदर भेज दूँ? मैनेजर ने अंदर से ही हाजी साहब की तरफ देखा। वो नहायत सादा से कपड़ों में मलबूस थे। मैनेजर ने फौरन फ़ोन पर पूछा, ये हमारे बैंक के कस्टमर हैं या यूं ही चलते फिरते आ गए? सोबे ने जवाब दिया, सर ये बात तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये आपसे मिलने की जिद कर रहे हैं। सुनकर मैनेजर ने कहा कि मेरे पास ऐसे लोगों के लिए वक्त नहीं है, तो तुम इन्हें बिठा दो, कोई देर इंतज़ार करेंगे और फिर खुद ही चले जाएंगे। मैनेजर का हुक्म मिलने के बाद सोबे ने अब्दुल गफूर से कहा, बाबा जी, आप ज़रा वहाँ वेटिंग एरिया में बैठ जाएं, थोड़ी देर में मैनेजर साहब फारिग हो जाएंगे। हाजी साहब खामोशी से टहलते हुए वेटिंग एरिया की तरफ गए और एक कोने में रखी हुई कुर्सी पर जाकर बैठ गए। लेकिन वहाँ मौजूद तमाम लोग मुसलसल उन्हीं की तरफ देख रहे थे, क्योंकि उस बैंक में आने वाले तमाम ग्राहक बड़े अच्छे सूट पहन कर आते थे और वहाँ अकाउंट भी ज़्यादातर अमीर लोगों के ही थे। ऐसे में हाजी अब्दुल गफूर का अकाउंट उस बैंक में होना सबको नामुमकिन लग रहा था। इसी वजह से वो सबकी तवज्जो का मरकज़ बन गए। सब लोग हाजी साहब को घूर घूर कर देख रहे थे और उनके बारे में तरह तरह की बातें बना रहे थे। ये बातें हाजी साहब के कानों तक भी पहुंच रही थी, लेकिन वो सबको नज़रअंदाज करते हुए अपने नंबर के इंतजार में खामोश बैठे रहे। उनके दिल में यही ख्याल था कि कुछ देर बाद मैनेजर साहब आएंगे तो वो खुद उनसे बात कर लेंगे। इस बैंक में एक और मुलाजिम काम करता, जिसका नाम जुहेब था। जुहेब बाहर गया हुआ था, लेकिन जैसे ही वो वापस बैंक के अंदर दाखिल हुआ तो उसने देखा कि एक बुजुर्ग वेटिंग एरिया में बैठे हैं और सब लोग उनकी तरफ देख रहे हैं और उनके बारे में बातें कर रहे हैं। कोई कह रहा था कि ये तो भीख मांगने वाला लग रहा है, और कोई कह रहा था कि इस बैंक में इसका अकाउंट हो ही नहीं सकता, पता नहीं यहाँ कैसे आया, और बैंक वालों ने ऐसे शख्स को क्यों बिठा रखा है। ये सब बातें जुहेब ने भी सुन ली। उससे ये रवैया बहुत बुरा लगा और वह सीधा हाजी अब्दुल गफूर के पास गया। बड़े अदब एहतराम के साथ उसने पूछा, बाबा जी, आप यहाँ क्यों आए हैं, आपका क्या काम है? हाजी साहब ने नरम लहजे में कहा, बेटे, मुझे मैनेजर से मिलना है, उनसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। ये सुनकर जुहेब ने कहा, ठीक है बाबा जी, आप ज़रा इंतज़ार करें, मैं अभी मैनेजर के कैबिन में गया और उन्हें बुजुर्ग के बारे में बताया। लेकिन मैनेजर पहले ही हाजी अब्दुल गफूर के बारे में जानता था। उसने बेपरवाही से कहा, हाँ मुझे पता है, मैंने उसे वहाँ बिठाया है, थोड़ी देर बैठेगा और फिर खुद ही चला जाएगा। उसके बाद मैनेजर ने जुहेब को कोई और काम दे दिया। जुहेब ने वो काम ठीक तरीके से करने लगा। उधर हाजी अब्दुल गफूर को बैठे हुए तकरीबन 2 घंटे गुजर चुके। वो सब्र से इंतजार करते रहे, मगर अब उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ। वो उठे हुए मैनेजर के कैबिन की तरफ बढ़ने लगे। मैनेजर ने देखा कि बुजुर्ग सीधा उसकी तरफ आ रहे हैं, तो वो फौरन कैबिन से बाहर निकला और उनके सामने आकर बोला, हाँ बाबा जी, बताइए, आपको क्या काम है? हाजी अब्दुल गफूर ने अपना पुराना लिफाफा आगे बढ़ाते हुए कहा, बेटे, इसमें मेरे बैंक अकाउंट की डिटेल है, मेरे अकाउंट से कोई लेन देन नहीं हो पा रहा, ज़रा देखो और बताओ कि इसमें क्या मसला है। ये सुनकर मैनेजर कुछ लम्हे सोचता रहा, फिर तंजिया लहजे में बोला, बाबा जी, जब अकाउंट में पैसे ही नहीं होते तो यही हाल होता है। मेरे ख्याल में आपने काफ़ी अरसे अपने अकाउंट में रकम जमा ही नहीं करवाई होगी। हाजी अब्दुल गफूर ने बड़े सुकून से कहा, बेटे, पहले एक दफ़ा अकाउंट तो चेक कर लो, फिर मुझे बताना, बिना देखे कैसे कह सकते हो। ये सुनकर मैनेजर हंसने लगा और बोला, बाबा जी, ये मेरा सालों का तजुर्बा है, मैंने यही काम किया है और आप जैसे लोगों की शक्ल देखकर ही बता सकता हूँ कि उनके अकाउंट में कितना पैसा हो सकता है। आपके अकाउंट में तो मुझे कुछ भी दिखाई नहीं देता। बेहतर यही है कि आप यहाँ से चले जाएं। ये देखें, सब कस्टमर्स आपको घूर रहे हैं, आपकी वजह से बैंक के अंदर एक अजीब सा माहौल बन गया। ये सुनकर हाजी अब्दुल गफूर ने लिफाफा उसकी मेज़ पर रख दिया और कहा, ठीक है बेटे, मैं तो जा रहा हूँ, लेकिन इस लिफाफे में जो तफसील लिखी है उसे एक दफ़ा ज़रूर देख लेना। ये कहकर वो वहाँ से निकलने लगे। हाजी अब्दुल गफूर जैसे ही बैंक के गेट पर पहुंचे तो पलट कर कहने लगे, बेटे,
تمہیں یہ سب کا بہت برا انجام بھگتنا پڑے گا۔ یہ الفاظ سننے تھے کہ ایک لمحے کے لیے خوف تو آیا، لیکن پھر خود کو سمجھایا کہ بڑھاپے میں اکثر بزرگ ایسی باتیں کر جاتے ہیں۔ وہ دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ میز پر وہ لفافہ رکھا ہوا تھا جس میں حاجی صاحب کے بینک اکاؤنٹ کے تمام ڈیٹیل درج تھی۔ اسی دوران زہیب وہاں سے گزرا۔ اسے لفافہ اٹھا لیا۔ اس نے فوراً کمپیوٹر میں لاگ ان کیا اور اس میں لکھی معلومات کے مطابق ریکارڈ تلاش کرنے لگا۔ جب پرانے ریکارڈ کھنگالے گئے تو یہ دیکھ کر وہ حیران رہ گیا کہ یہ بزرگ اصل اس بینک کے بڑے شیئرز ہولڈر میں سے ایک ہیں اور ان کے پاس اس بینک کے 60% شیئرز ہیں۔ یہ حقیقت دیکھ کر زہیب کے ہوش اڑ گئے۔ اس نے مزید باریکی سے تفصیل پڑھی تو مکمل یقین ہو گیا کہ عبدالغفور واقعی بینک کے مالکوں میں شامل ہے۔ زہیب نے رپورٹ کاپی نکالی اور مینیجر کے کیبن کی طرف بڑھ گیا۔ اس وقت مینیجر اپنے کیبن میں ایک امیر کلائنٹ کو مختلف اسکیموں کے بارے میں بتا رہا تھا۔ زہیب نے دروازے پر دستک دی، اندر داخل ہوا۔ مینیجر نے پوچھا کیوں آئے ہو؟ زہیب نے اشارے سے بتایا کہ یہ بزرگ ہیں جنہیں آپ نے ابھی یہاں سے نکالا تھا، بہتر ہوگا آپ ایک نظر اس پر ڈال لیں۔ یہ کہہ کر زہیب نے رپورٹ مینیجر کی میز پر رکھ دی۔ مینیجر اپنے کلائنٹ سے معذرت کرتے ہوئے کہا، دیکھو بھائی، ہمارے پاس ایسے ویسے لوگوں کے لیے وقت نہیں ہے۔ اس پر زہیب مؤدبانہ لہجے میں بولا، سر اگر آپ اس کو ایک بار دیکھ لیں تو بہتر ہوگا۔ لیکن مینیجر نے رپورٹ ایک طرف کرتے ہوئے کہا، مجھے دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مجھے ایسے کسٹمرز میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ یہ کہہ کر اس نے رپورٹ واپس زہیب کی طرف بڑھا دی۔ زہیب نے رپورٹ اٹھائی اور خاموشی سے اپنے کام میں لگ گیا۔ بینک کا ماحول دوبارہ پرسکون ہو گیا اور سب اپنے اپنے کاموں میں مصروف ہو گئے۔ وقت ایسے ہی گزرتا گیا۔ شام ہو گئی۔ اگلے دن ٹھیک اسی وقت جب حاجی عبدالغفور آئے تھے، وہ دوبارہ بینک میں داخل ہوئے، مگر اس بار ان کے ساتھ ایک سوٹ پہنے ہوئے شخص بھی تھا جس کے ہاتھ میں ایک بڑا سا بریف کیس تھا۔ ان دونوں کے آنے سے سب کی توجہ اپنی طرف کھینچ لی۔ حاجی صاحب نے مینیجر کو اشارہ کیا کہ ان کے پاس آئے۔ مینیجر خوفزدہ اپنے کیبن سے نکل کر حاجی عبدالغفور کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ حاجی صاحب نے سخت لہجے میں کہا، جو کچھ تم نے میرے ساتھ کیا وہ ناقابل برداشت تھا، اب تم اپنی سزا کے لیے تیار ہو جاؤ۔ یہ سن کر مینیجر گھبرا گیا، لیکن دل میں سوچنے لگا کہ یہ بزرگ آخر مجھے کیا سزا دے سکتے ہیں، وہ میرے ساتھ کر ہی کیا سکتے ہیں۔ اس علم میں حاجی صاحب نے دو ٹوک الفاظ میں کہا، تمہیں مینیجر کی کرسی سے ہٹایا جا رہا ہے اور تمہاری جگہ اس بینک کے محنتی ملازم زہیب کو مینیجر بنایا جا رہا ہے۔ تمہیں اب فیلڈ ورک دیکھنا ہوگا۔ یہ سنتے ہی مینیجر کے ہوش کھو گئے اور احتجاج کرتے ہوئے بولا، آپ کون ہوتے ہیں مجھے ہٹانے والے؟ تو حاجی صاحب نے جلالی لہجے میں کہا، مجھے اس بینک کا مالک ہی سمجھ لو، کیونکہ اس بینک کے 60% شیئرز میرے پاس ہیں۔ اگر چاہو تو تمہیں برطرف کر سکتا ہوں اور کسی اور کو تمہاری جگہ بٹھا سکتا ہوں۔ یہ سن کر بینک کے تمام ملازمین اور ورکرز جو کل بھی موجود تھے اور آج بھی آئے تھے، حیرت سے حاجی عبدالغفور کو دیکھنے لگے۔ اسی دوران وہ شخص جو حاجی صاحب کے ساتھ آیا تھا اپنا بریف کیس کھولتا ہے اور اس میں سے ایک ڈاکیومنٹ نکالتا ہے جو زہیب کا پروموشن لیٹر تھا۔ اس لیٹر کے مطابق زہیب کو بینک کا نیا مینیجر مقرر کر دیا گیا۔ پھر وہ دوسرا خط نکالتا ہے اور پرانے مینیجر کو تھما دیتا ہے جس پہ لکھا ہوا تھا، اگر تمہیں فیلڈ میں کام کرنا ہے تو کر لو، لیکن مینیجر بن کر اب اس بینک میں نہیں رہ سکتے۔ یہ سنتے ہی پرانے مینیجر کے پسینے چھوٹ کے وہ اپنی کل کی گئی بدتمیزی پر حاجی صاحب سے معافی مانگنے لگا، لیکن حاجی صاحب نے سخت لہجے میں کہا، معافی کس بات کی؟ میں کیوں تمہیں معاف کروں؟ تم نے جو میرے ساتھ رویہ اختیار کیا وہ ہمارے بینک کی پالیسی کے خلاف ہے۔ کیا تم نے کبھی یہ پالیسی پڑھی ہے کہ یہاں غریب اور امیر میں کوئی فرق نہیں رکھا جاتا، سب کو برابر سمجھا جاتا ہے؟ اصل میں اس بینک کی بنیاد میں نے رکھی تھی۔ شروع دن سے اعلان کر دیا گیا تھا کہ یہاں کسی کو حقیر نہیں سمجھا جائے گا اور نہ ہی کسی کو ضرورت سے زیادہ فوقیت دی جائے گی۔ ہر کسٹمر کے ساتھ برابر کا سلوک کیا جائے گا۔ اگر کوئی ملازم اصول کی خلاف ورزی کرے گا تو اس کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔ حاجی صاحب نے مزید کہا کہ یہ تو میرا رحم ہے کہ تمہیں نوکری سے فارغ نہیں کر رہا، ورنہ میں چاہتا تو ابھی کے ابھی تمہیں نکال دیتا۔ زہیب وہ شخص ہے جس کے پاس کل کچھ نہیں تھا، لیکن اس نے میرا احترام کیا، میرا دکھ سمجھا اور مدد کرنے کی کوشش کی۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اس کرسی کا اصل حقدار ہے۔ وہ ہر کسٹمر کو عزت دے گا اور ان کے کپڑے یا حالت کو دیکھ کر فیصلہ نہیں کرے گا۔ حاجی صاحب نے کلرک صوبیہ کو بھی اپنے پاس بلا کر سخت لہجے میں کہا اور اسے ڈانٹا کہ میں تمہیں پہلی غلطی سمجھ کر معاف کر رہا ہوں، لیکن بینک میں آنے والے کسی بھی شخص کو اس کے لباس سے نہیں پرکھنا چاہیے، بلکہ تسلی سے اس کی بات سننی چاہیے۔ اگر تم پہلے ہی ہینڈل کر لیتی تو مجھے اس مینیجر کے پاس جانا ہی نہ پڑتا اور اتنی بے عزتی برداشت نہ کرنی پڑتی۔ یہ سن کر صوبیہ ہاتھ چھوڑ کر معافی مانگنے لگی اور کہنے لگی، مجھے معاف کر دے، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، آئندہ آپ کو ایسا کبھی نہیں دیکھنا پڑے گا۔ اس کے بعد حاجی صاحب اس افسر کے ساتھ واپس جانے لگے اور جاتے جاتے سب سے کہہ گئے، تم سب کو زہیب سے بہت کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے، جتنا زیادہ سیکھ لو یہ تمہارے لیے بہتر ہوگا۔ اب میں اپنا بندہ وقتاً فوقتاً بیچتا رہوں گا جو تمہاری حرکتوں کی رپورٹ مجھے دیتا رہے گا۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے رخصت ہو گئے۔
پورے بینک کا سٹاف سوچنے لگا کہ اب ہمیں دل لگا کر اور صحیح طریقے سے کام کرنا ہوگا، کہیں اگلی دفعہ ہمارا نمبر نہ آئے۔ یہ سوچ کے پورا بینک سدھر گیا اور سب لوگ ایمانداری اور عزت کے ساتھ اپنے کام کرنے لگے۔ حاجی صاحب کا یہ واقعہ چاروں طرف پھیل گیا اور سب لوگ اس بینک کی تعریف کرنے لگے۔ لوگ کہتے تھے کہ مالک ہو تو ایسا جو خود آ کر دیکھ لے کہ ادارے میں کیا ہو رہا ہے، کیونکہ اکثر مالکان اپنے بینک کے کاروبار کھول کر چلے جاتے ہیں اور پھر اس بات کی پرواہ نہیں کرتے کہ مینیجر یا سٹاف کس طرح کام کر رہا ہے۔ لیکن حاجی صاحب نے بطور مالک اپنا فرض پورا نبھایا اور بینک کے ملازمین کو ایک بہترین سبق سکھایا۔ آپ کا کیا کہنا ہے حاجی صاحب کے بارے میں؟ اور آپ کی زہیب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اور اگر کہانی آپ کو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو جلدی سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک ایسی ہی نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔